Assalamu alaikum, my dear students. We are ready for session number 30. And this session, as we continued from the previous one, we are going to focus on organizing. A principle of management in Polka after planning, organizing. Kuch terms pichle session mein humne aapke samne pesh ki thi. Kuch concepts, kuch definitions. آرگنائزنگ کے پرسپیکٹو میں یاد ہیں آرگنائزنگ رسپانسبلٹی اتھارٹی فیڈ بیک ڈیلیگیشن یہ بار بار آپ کے سامنے آئیں گی رسپانسبلٹی وی میک یو ریسپانسبل یور کلاس ریپرزینٹیٹو از ریسپانسبل ٹو آرگنائز دی ایکٹیویٹیز دی ٹاسکس the people, students, in a given structure. Organization ka matlab hi ye hai ki cheezein disciplined hon. Actions, activities, works, job, and people. Very important, what is the relationship of the tasks with the people? To organizing ka concept, organizations ke saath attach hai. وہ آرگنائزیشن جو آرگنائز نہیں ہے وہ آفس جو آرگنائز نہیں ہے وہ مارکیٹ جو آرگنائز نہیں ہے وہ ٹیکنالوجی وہ پروڈکشن فلور وہ بینکنگ آرگنائزیشن جس میں آرگنائز طریقے سے کام نہیں ہو رہا اس کا رزلٹ کیا ہوگا سوچئے ذرا اس لیے کہ Goal achievement, goal attainment is the purpose of organization. Productivity, profitability, two indicators hain. How much you have done in the given time with the given resources, productivity. Profitability, we invested some money, we invested some time, we invested some resources. What is the return? Dono effect honge. اگر آپ کا آرگنائزنگ سٹرکچر اگر آپ کی آرگنائزنگ ریلیشن شپ آرگنائزڈ نہیں ہے تو اس لیے یہ بہت اہم کانسیپٹ ہے آفٹر پلاننگ آر یو آرگنائزڈ اچھا آپ اپنی ڈیلی لائف میں دیکھیے اگر آپ آرگنائز نہیں ہیں تو اس کا افیکٹ نہیں پڑتا ڈیفینیٹلی پڑتا ہے تو اسی پرسپیکٹو میں پھر ہم لرن کرنا چاہتے ہیں کہ وہ کیا کانسیپٹس ہیں وہ کیا پرنسپلز ہیں کہ جب ہم لوگوں کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہوں ریسورسز کو کس طرح سے ڈسٹریبیوٹ کریں اور آرگنائز کریں کہ ہماری ایفیشنسی بھی بہتر ہو افیکٹونیس بھی ہائی لائٹڈ ہو ویزیبل ہو اینڈ یو شوڈ بی ریوارڈڈ آن دیٹ بیسز دیٹ یو آر این افیکٹو مینیجر ٹھیک ہے تو آئیے پھر کچھ اور کانسیپٹس آرگنائزنگ کے پرسپیکٹو میں لرن کرتے ہیں لیکن تھوڑا سا ریکیپ ان ڈیفینیشنز کا ان کانسیپٹس کا جو ہم نے پچھلے سیشن میں کیا آئیے تھوڑی دیر کے لیے وہ بھی دیکھتے ہیں ایک پرٹیکولر کانسیپٹ جو میں نے پچھلے سیشن میں آپ کو دیا تھا آرگنائزیشن چارٹ وہ کیا ہے ریکال کیجئے ذرا میں نے آپ سے لاسٹ سیشن میں بھی کہا تھا کہ پڑھ کے آئیے گا اینڈ آئی ایم شیور Some of you or maybe many of you, all of you, پڑھ کے آئے ہوں گے آرگنائزنگ کے چیپٹرس دو یا تین تقریباً تمام مینجمنٹ کی کتابوں میں آپ کو ملیں گے اور جب آپ آرگنائزنگ کی بات کر رہے ہوں تو آرگنائزیشن چارٹ اور آرگنائزیشن اسٹرکچر دونوں کی آپس میں ریلیشن شپ ہے چارٹ مینس کیا مطلب ہے چارٹ کا میں تو آپ سے پوچھ رہا تھا جی بتائیے It's a line diagram, horizontal, vertical. Vertical, somebody on the top, somebody at the bottom. Vertical relationship ho gayi na. One top, one above, one below. So the one at the top, the one at the above is responsible to direct is responsible to supervise, is responsible to give orders to the one below. Achha, phir horizontal level par,
فرض کیجئے ہیڈ آف پروڈکشن، ہیڈ آف مارکیٹنگ، ہیڈ آف انجینئرنگ، ہوریزنٹل لیول پر تینوں چاروں آپس میں کولیگس ہیں، کوئی ایک دوسرے کو رپورٹ تو نہیں کر رہا، کوئی ایک دوسرے کا باس تو نہیں ہے، لیکن یہ سب مل کر آپس میں کلیبریشن سے، کوآپریشن سے کام کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آرگنائزیشن سٹرکچر کا پھر فائدہ یہ ہوگا، سگنیفیکنس یہ ہوگی کہ ہم اپنے کام کو ایک ایسا فارمل پیٹرن دیں. میں نے آرگنائزیشن سٹرکچر کی ڈیفینیشن کی تھی لاسٹ ٹائم، اٹس اے فارمل پیٹرن آف انٹریکشن آف پورنگ ایکٹیویٹیز ریسورسز ٹوگیدر دیٹ ہو ول کیری آؤٹ وٹ جاب، ہو ول بی ریسپانسبل ٹو ہوم، ہاؤ دی انفارمیشن ول ٹریول، ہو ول رپورٹ ٹو ہوم. اٹس ویری امپورٹنٹ دیٹ وی نیڈ ٹو ہیو اے اسٹرکچر آف دا کمانڈ، یونٹی آف کمانڈ. ریمبر ہم نے سائنٹیفک مینجمنٹ پڑھتے ہوئے ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ کے پرسپیکٹو میں ہینری فوائل کے جو فنکشن تھے 14، ریمبر وی نیڈ ٹو نو دا یونٹی آف کمانڈ، ہو از رپورٹنگ ٹو ہوم، ورنہ تو پھر کیاس ہوگا نا. جیسے اگر فرض کیجیے ہم نے آپ کی کلاس کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے تو وی ول اسپیک ٹو یور سی آر، سو دا ٹیچر ون ابو اسپیکنگ ٹو دی کلاس ریپرزینٹیٹو ون بلو، اینڈ دین کلاس ریپرزینٹیٹو اسپیکنگ ٹو آل دی اسٹوڈنٹس. یہ اسٹرکچر بن گیا. اب آپ اس کو لائن ڈائگرام ڈرا کر لیجئے، دس ول بی این آرگنائزیشن چارٹ. اچھا، نیکسٹ ٹائم جب آپ کسی آرگنائزیشن میں جائیں تو ذرا پوچھئے وہاں مینیجر سے، یا کسی دیوار پر دیکھیے کہ کوئی چارٹ لگا ہوا ہے. اچھا، پھر کسی آرگنائزیشن کی آپ اینول رپورٹ دیکھیے، یہ آپ کو ویب پر بھی مل جائیں گی، چیمبر آف کامرس میں کبھی وزٹ کیجئے، وہاں پر بھی رپورٹس پڑی ہوتی ہیں. بہت ساری پاکستانی آرگنائزیشنز ہیں کہ جو ہر سال اپنی رپورٹ پبلش کرتی ہیں. اس رپورٹ میں آپ دیکھیے آرگنائزیشن سٹرکچر کیا ہے، اسی سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا ہو رپورٹس ٹو ہوم. تو آئیے پھر اس کانسیپٹ کو فردر ایکسٹینڈ کرتے ہیں، مزید لرن کرتے ہیں. اچھا، ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی ایک یونیفارم سٹرکچر نہیں ہے. سٹرکچر آپ ڈیولپ کریں گے، ڈیزائن کریں گے، ڈپلوئے کریں گے جو آپ کی آرگنائزیشن، آپ کے ریسورسز، آپ کی ایکٹیویٹیز کے ساتھ میچ کرے گی. اچھا، پھر یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ بات بھی نہیں ہے، بھئی ایک سٹرکچر کام نہیں کر رہا، ایفیشنسی بہتر نہیں ہو رہی، پروفٹیبلٹی میں کچھ ایشوز ہیں، کنسرنز ہیں، آپ اس کو چینج کر لیجئے. لیکن ریپڈلی چینج نہ کیجئے، گیو اٹ اے لٹل ٹائم، مے بی 6 months، مے بی 1 year، مے بی 2 years، لیٹ دی اسٹرکچر ورک. اس لیے کہ ڈیلی یا منتھلی اس کو چینج کرنا تو لوگ کنفیوز ہوں گے. اچھا، پھر آئی ٹی آرگنائزیشن کے پرسپیکٹو میں ذرا تھوڑا سا سوچیے، آپ میں سے جو آئی ٹی کے اسٹوڈنٹس ہوں، سافٹ ویئر انجینئر ورکنگ ٹوگیدر، رائٹ؟ دے میک دیئر اون ٹیم، دے میک دیئر اون گروپ. اب یہ جو ایک ٹیم بن گئی، یہ سافٹ ویئر انجینئر کی، وہاں یہ کہتے ہیں جو ان کا ایک ٹیم لیڈ ہے، وہاں ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ کا کانسیپٹ ذرا کم. نہیں، ہیڈ آف ایچ آر تو ہوگا، ہیڈ آف پروڈکشن بھی ہوگا. اب وہاں پروڈکشن کیا ہوگی؟ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ. لیکن مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ، اٹ ڈیپینڈس آن دی نیچر آف بزنس، اٹ ڈیپینڈس اپون دی نیچر آف ایکٹیویٹیز. یہاں ایکٹیویٹیز کیا ہیں؟ سب لوگ پڑھے لکھے ہیں، بی سی ایس، بی ایس کمپیوٹر سائنس، بی ایس کمپیوٹر انجینئرنگ، اکٹھے مل کے کام کر رہے ہیں، 5-6 سافٹ ویئر انجینئر، ایک ان کا ٹیم لیڈ، اور پھر 4-5-6 ٹیم لیڈس رپورٹنگ ٹو اے پروجیکٹ مینیجر، اور پھر اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ 4-5 پروجیکٹ مینیجرز ہوں، وہ کمپنی جو ہے 4-5 پروجیکٹس پر کام کر رہی ہو. وہ سب کے سب ہو سکتا ہے کہ کسی ہیڈ آف دی ٹیکنیکل آپریشنز کو رپورٹ کر رہے ہوں، سی ٹی او، چیف ٹیکنیکل آفیسر. لیکن ایچ آر ڈپارٹمنٹ بھی ہوگا، اکاؤنٹنگ اینڈ فائنانس ڈپارٹمنٹ بھی ہوگا،
چیف ایگزیکٹو بھی ہوگا. اب آپ لائن ڈرا کر لیجئے, کچھ لوگ جیسے دیکھیے نا, ٹیم لیڈ ون ابو, اس کے نیچے کون ہے, چار پانچ سافٹ ویئر انجینئرز, وہ تو سب ہوریزنٹل ہوں گے نا. تو دیر از اے ہوریزنٹل کوآرڈینیشن اینڈ دیر از ورٹیکل کوآرڈینیشن. تو ورٹیکل کوآرڈینیشن جو ہے وہاں پر ریسپانسبلٹی آتی ہے, اتھارٹی آتی ہے, رپورٹنگ ریلیشن شپ آتی ہے, اور بڑی احتیاط سے پھر اس چارٹ کو ڈیزائن کیا جاتا ہے, ڈیولپ کیا جاتا ہے اور امپلیمنٹ کیا جاتا ہے. تو آئیے پھر آرگنائزنگ کے پرسپیکٹو میں کچھ اور کانسیپٹس آرگنائزیشنز کے لیے جو اس کی ایفیشنسی کو بڑھا سکیں پھر ہم لرن کرتے ہیں. لاسٹ سیشن کے اینڈ پر میں نے یہ سلائیڈ آپ کو دکھائی تھی اور میں نے یہ کہا تھا سکس بلڈنگ بلاکس ٹو ڈیولپ این ایفیشنٹ آرگنائزنگ اسٹرکچر. آئیے ان کی ذرا کچھ ڈیٹیل میں جاتے ہیں, کچھ ان کے بارے میں لرن کرتے ہیں. پہلا بلڈنگ بلاک کیا ہے, ڈیزائننگ دا جابس. کون سی ایکٹیویٹیز ہیں, کون سی جابس ہیں, کس قسم کا کام ہے, ان کو آپ کیسے آپس کے اندر انٹیگریٹ کریں گے, کوآرڈینیٹ کریں گے. ڈفرنٹ ٹائپ آف جابس, کچھ لوگ پروڈکشن میں انوالو ہیں, کچھ لوگ اکاؤنٹنگ میں انوالو ہیں, کچھ لوگ کمیونیکیشن میں انوالو ہیں, کچھ لوگ انجینئرنگ میں انوالو ہیں. سو نمبر ون, ہاؤ وڈ یو ڈیزائن دی جابس, اینڈ دین نمبر ٹو, ہاؤ وڈ یو لائک ٹو انٹیگریٹ اینڈ کوآرڈینیٹ دیم, تاکہ ایک جیسا کام کرنے والے کسی ایک یونٹ میں اکٹھے ہو جائیں, کام بہتر ہوگا نا. ایک دوسرے کی لینگویج سمجھیں گے, ایک دوسرے کے بز ورڈز کو سمجھیں گے, اور ایک دوسرے کو ہیلپ آؤٹ کریں گے. مارکیٹنگ ریلیٹڈ ان ون یونٹ, پروڈکشن ریلیٹڈ جابس ان سیکنڈ یونٹ, اکاؤنٹنگ ریلیٹڈ ان اندر یونٹ. سو دیٹس ہاؤ وی وڈ لائک ٹو سی ہاؤ ڈو وی یوز دس بلڈنگ بلاک وائل ڈیولپنگ دی آرگنائزنگ اسٹرکچر. نمبر ٹو, وی ول گروپ دم ٹوگیدر. اس کو ہم کہتے ہیں ڈپارٹمنٹلائزیشن. کیسے ہم پوری آرگنائزیشن کو مختلف ڈپارٹمنٹس کے اندر ڈسٹریبیوٹ کریں گے, کتنے مختلف طریقے ہیں, کیسے آپ کر سکتے ہیں. دیکھیے, ایک آرگنائزیشن کا اسٹرکچر ضروری نہیں ہے, چاہے وہ ایک ہی انڈسٹری میں ہو, ایک ہی سیکٹر میں ہو. فرض کیجیے آٹو انڈسٹری, آٹو انڈسٹری نمبر ون, آٹو انڈسٹری نمبر ٹو, آٹو انڈسٹری نمبر تھری, تین کمپنیاں ہیں آٹو انڈسٹری میں. یہ ضروری نہیں ہے کہ تینوں کا اسٹرکچر ایک جیسا ہو, یہ تو آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے, ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ پر, چیف ایگزیکٹو پر, ہو ایور سو از ریسپانسبل, وٹ کائنڈ آف اسٹرکچر دے ول یوز. سو وی ول لک ان ٹو دی ڈپارٹمنٹلائزیشن, کہ آپ جابس کو کیسے گروپ کریں گے تاکہ آپ کی کمپنی ایفیشنٹلی ان کاموں کو کر سکے. نمبر تھری, اسٹیبلشنگ رپورٹنگ ریلیشن شپ, ویری امپورٹنٹ. ہو از رپورٹنگ ٹو ہوم, یہیں سے پھر ایک کانسیپٹ آتا ہے چین آف کمانڈ. اس کمانڈنگ چین کے اندر ون اپ ون ڈاؤن, کون کون لوگ ہیں, اینڈ دا ون بلو ول بی رپورٹنگ ٹو دا ون ابو. نمبر فور, سکس بلڈنگ بلاک کہے نا ہم نے, نمبر فور مینس ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو ڈسٹریبیوٹ دی اتھارٹی. دیر آر 200 پیپل, دیر آر 300 پیپل, ہاؤ از دی اتھارٹی ڈسٹریبیوٹیڈ, بیکاز اتھارٹی از ریکوائرڈ بائی اے مینیجر. ریسپانسبلٹی, اتھارٹی اینڈ اکاؤنٹبلٹی, تینوں چیزیں امپورٹنٹ ہیں. ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو ڈسٹریبیوٹ, کہیں کچھ کیاس کنفیوژن تو نہیں ہوگا. ڈز ایوری بڈی نو دیٹ ہی ہیز the right to make decision, he has the right to carry out actions, he has the right to perform a job, authority. اور آپ بعض اوقات یہ سنیں گے کہ دیکھیے جی, یہ آپ کی اتھارٹی میں نہیں ہے, آپ یہ کام نہیں کر سکتے, یا آپ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے. جب یہ کہا جا رہا ہوتا ہے نا کہ آپ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس مینیجر کے اتھارٹی میں یہ چیز نہیں دی گئی کہ وہ اس پرٹیکولر ایشو کے بارے میں کوئی فیصلہ دے سکے. ہی کین ناٹ میک ڈیسیژن بیکاز ہی از ناٹ آتھورائزڈ. سو بہت امپورٹنٹ
بلڈنگ بلاک ہے. ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو ڈسٹریبیوٹ دی اتھارٹی؟ نمبر فائیو, ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو کوآرڈینیٹ دی ایکٹیویٹیز؟ وی ول لک سم مور کانسیپٹ ان کوآرڈینیٹنگ دی ایکٹیویٹی. کوآرڈینیشن از ویری امپورٹنٹ. ایکس وائی زی, تین کوآرڈینیٹس ہوتے ہیں نا, تینوں کو کیسے آپ آپس کے اندر انٹیگریٹ کریں کہ 360 ڈگری کا ویو آپ کو مل جائے. اور چھٹا بلڈنگ بلاک پھر یہ ہے کہ ڈیفرنشیٹنگ بٹوین ڈفرنٹ پوزیشنز, پوزیشنز ود ان دی آرگنائزیشن. سو لیٹس سی دیم, لیٹس لک ایٹ دیم ون بائی ون اینڈ ٹرائی ٹو لرن سم مور کانسیپٹس آف آرگنائزنگ. جاب ڈیزائن, اٹس بیسیکلی دی ڈیٹرمینیشن آف انڈیویجوئلز ورک ریلیٹڈ ریسپانسبلٹیز. جو جاب مجھے کرنی ہے, میری جاب ڈسکرپشن کیا ہے, مجھے بتائیے مجھے کیا کام کرنا ہے. مجھے لیٹر ٹائپ کرنا ہے, مجھے ٹیلی فون کرنا ہے, مجھے پلانٹ پہ کام کرنا ہے, مجھے کسٹمر سے کمیونیکیٹ کرنا ہے, کس لیول پر مجھے کام کرنا ہے. جاب ڈیزائن. سو ود ان آرگنائزنگ فنکشن جاب ڈیزائن, دیٹ یو ہیو ٹو ڈیزائن دی جابس. You have to determine that this particular individual, he is responsible, she is responsible for what kind of job. And then specification of tasks. Jaise maine kaha na, ki is it going to be looking into the word processing, or is he going to look into the accounting function and the account related tasks? Now he might be once again using the word processing in the accounting task, but that could be different in the accounting department. Specification of task activities which are associated with a particular job. So jis job mein, jis office mein, jis position par ek aadmi kaam kar raha hai, what are the specification of those task activities? Wo bhi job design ke andar hi aapko specify karna hoga. Job specialization is the degree to which overall task of the organization is broken down into smaller components. جیسے دیکھیے ایک organization میں بہت ساری jobs ہیں, مثال کے طور پر ذرا بتائیے کیا jobs ہو سکتی ہیں. جیسے میں نے کہا production کی ایک job ہے, so production related jobs will be grouped together in the production department. Inventory related, buying, storing, shipping, inventory, marketing related, customer relationing, maybe selling, maybe communicating with the market, maybe developing marketing strategies and a marketing plan, marketing related, accounting related, phir account ke sath finance bhi ho sakta hai, accounting aur finance ke sath audit bhi ho sakta hai, accounting finance audit ke sath انشورنس بھی ہو سکتا ہے, ملتی جلتی ہے نا. جاب اسپیشلائزیشن مین یو ٹرائی ٹو گروپ ریلیٹڈ جابس ٹو گیدر ان ون یونٹ. آپ نے سنا ہوگا ایچ آر ڈپارٹمنٹ. اب ایچ آر ڈپارٹمنٹ کے اندر جو لوگ کام کریں گے ان کی اسپیشلائزیشن ایچ آر ریلیٹڈ, یعنی لوگوں کو سلیکٹ کرنا ہے, ٹرین کرنا ہے, ڈیولپ کرنا ہے, ڈپارٹمنٹس میں ایلوکیٹ کرنا ہے, ان کی پرفارمنس ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز کو دیکھنا ہے, ان کے سیلری اور بونس کے, یہ ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہوگا جو اس کو دیکھے گا. تو جاب ڈیزائن میں پھر جاب اسپیشلائزیشن کا مطلب یہ ہوگا کہ ایک آرگنائزیشن کے اندر تمام جابس کو دیکھتے ہوئے آپ کس طرح سے انہیں اسمالر کمپوننٹس کے اندر بریک ڈاؤن کر سکیں. اس جاب اسپیشلائزیشن کے بینیفٹس کیا ہیں؟ آئیے پھر کچھ بینیفٹس دیکھتے ہیں کہ کیوں ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. نمبر ون, ورکر کین بیکم پروفیشنٹ ایٹ دا گیون ٹاسک. یعنی جو شخص ڈیلی پروڈکشن فلور پہ آپ کام کرتا ہے, اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ میں نے کمپوننٹ اے پلس کمپوننٹ بی, یا انگریڈینٹ اے پلس انگریڈینٹ بی پلس انگریڈینٹ سی کیسے یوز کرنا ہے, کیسے مکس کرنا ہے, کون سا سکرو کہاں پر ٹائٹ کرنا ہے, کون سا آئی سی کہاں پر پلیس کرنا ہے, کہاں سولڈرنگ ہوگی,
کس وقت کہاں پر کون سی چیز ہوگی, ہی ول بیکم پروفیشنٹ. دیکھیے ایسا تو نہیں ہو سکتا آج آپ نے اسے پروڈکشن میں پلیس کر دیا, کل کو آپ اسے کہیں جی آپ اکاؤنٹنگ میں چلے جائیے, تیسرے دن آپ کہیں جی آپ مارکیٹ, وہ تو اس کی لینگویج کو ہی نہیں سمجھے گا. ٹاسک میں پروفیشنسی اگر آپ کو لانی ہے تو یو ول ٹیک دی بینیفٹ آف جاب اسپیشلائزیشن. اچھا ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ ساری عمر اس کو پروڈکشن میں ہی رکھیں, ساری عمر اس کو اکاؤنٹنگ میں ہی رکھیں. یو مے چینج بٹ ناٹ ایوری ڈے اور ایوری ویک, پروفیشنسی نہیں آئے گی. ونس اگین ٹیک این ایگزامپل فرام آئی ٹی, سم ون ہو از پروفیشنٹ ان یوزنگ ویژول بیسک ڈے ان اینڈ ڈے آؤٹ ایوری ڈے ایوری ویک. ناؤ اف یو آسک ہم ٹو یوز ویژول بیسک آن ڈے ون آن منڈے اینڈ آن ٹیوزڈے یو آسک ہم نو ٹوڈے ڈو یور ورک ان سی لینگویج اور سی پلس پلس, آن تھرڈ ڈے یو آسک ہم ٹوڈے آئی تھنک یو شوڈ بی ورکنگ ان دا گروپ ہو آر یوزنگ جاوا. I'm sure students like you, they might be able to cope with the job. Lekin coping with the job is something different. But being proficient in one particular area, in what particular language, is different. To agar aapko efficiency behtar karni hai, to phir logon ko proficient banaiye. Dusri baat ye hai, transfer time between task will decrease. Isliye ki log specialized hain. جو کام پہلے وہ 15 منٹ میں کر رہے تھے, ہو سکتا ہے وہ 10 منٹ میں کریں, کام کو بہتر طریقے پہ کریں گے. تیسرا اس کا بینیفٹ یہ ہو سکتا ہے کہ اسپیشلائزڈ اکوپمنٹ کین آلسو بی ڈیولپڈ, بلکہ کام کرتے کرتے وہ اتنے اسپیشلسٹ ہو جاتے ہیں کہ وہ اپنے کام کو پھر خود ہی بہتر طریقے سے کرتے ہیں. مثلاً میں نے کئی آرگنائزیشنز میں جہاں پر موٹرز کا استعمال, پیپر انڈسٹری, موٹرز کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے, میں نے دیکھا ہے کہ لوگ وہاں جب کام کرتے ہیں, موٹر جب چل رہی ہے اور موٹر میں بہت سارے بیئرنگز استعمال ہو رہے ہیں, تو بیئرنگ کی آواز سن کر جو لوگ وہاں کام کر رہے ہیں وہ اتنے پروفیشنٹ ہو چکے ہوتے ہیں, آواز سن کے وہ بتاتے ہیں جی بیئرنگ ٹوٹنے والا ہے. تو جب بیئرنگ ٹوٹے گا, بال بیئرنگ جب وہ ٹوٹے گا تو نقصان زیادہ ہوگا. یا آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی موٹر مکینک کو یا موٹر سائیکل مکینک کو وہ انجن کی آواز سن کے بتا دیتا ہے اس کا فلاں پرابلم ہے, جاب اسپیشلائزیشن. چوتھی بات یہ ہے کہ امپلائی ریپلیسمنٹ بیکمز ایزیئر. آپ نے کہا جی پروڈکشن فلور میں آج ایک صاحب چھوڑ گئے, آپ کو ایک آدمی چاہیے پروڈکشن ڈپارٹمنٹ کے اندر, ایچ آر ڈپارٹمنٹ میں ایک صاحب کی پروموشن ہو گئی, تو اب آپ کو ایک آدمی اور چاہیے ایچ آر ڈپارٹمنٹ کے لیے. یہ اس کے کچھ بینیفٹس ہیں. اب آئیے آپ اس کی کیا لمیٹیشنز ہیں, اس لیے کہ جاب اسپیشلائزیشن کی کچھ لمیٹیشنز بھی ہیں. مثال کے طور پر دو لمیٹیشنز, نمبر ون امپلائی بیکمز بور, ایک ہی کام روزانہ ڈیلی ویکلی بور ہو جاتے ہیں, ڈس سیٹسفائی بھی ہو جاتے ہیں بعض اوقات, ٹیک اٹ فار گرانٹیڈ بھی لے لیتے ہیں, ٹھیک ہی ہو رہا ہے جی, اس سے کوالٹی افیکٹ ہوتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دے وڈ اینٹیسپیٹ دس ول اسی طرح سے ہوگا, اسی طرح سے ہی کام ہوگا, ٹیک اٹ فار گرانٹیڈ. یہ اس کی کچھ لمیٹیشنز ہیں کہ جو آپ کو سامنے رکھنی ہے. دوسرا بلڈنگ بلاک آرگنائزیشن اسٹرکچر کے پرسپیکٹو میں ویری امپورٹنٹ, ڈپارٹمنٹلائزیشن. کیا مطلب ہے اس کا؟ ڈپارٹمنٹلائزیشن از اے پروسیس آف گروپنگ دا جابس اکارڈنگ ٹو سم لاجیکل ارینجمنٹ. اچھا لاجیکل ارینجمنٹ کا مطلب یہ ہے اٹ از ناٹ ہارڈ اینڈ فاسٹ. ایک ہی انڈسٹری, ایک ہی سیکٹر کے اندر 5 کمپنیاں ہیں, کمپنی اے, کمپنی بی, کمپنی سی, تینوں کا سٹرکچر مختلف ہو سکتا ہے, اور آپ تینوں سے گفتگو کیجئے, تینوں کے مینیجرز آپ کو لاجک دیں گے کہ ہماری کمپنی, ہماری مارکیٹ, ہمارے پروڈکٹس, ہمارے کسٹمرز یونیک ہے نا, دس از ہاؤ وی ڈو اینڈ دس از وی ول لائک ٹو لاجیکلی ارینج. اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے, ایز لانگ ایز یو کیٹر دی نیڈز آف یور کسٹمر, ایز لانگ ایز دی اسٹرکچر ہیلپس دی امپلائی
to deliver the job in the best way, it's perfectly all right. So my dear students, departmentalization ke concept ko zara achhi tarah se samajh lijiye. اس لیے کہ جب آپ کسی آرگنائزیشن میں کام کریں گے, کسی ڈپارٹمنٹ میں کام کریں گے, ہو سکتا ہے کہ آپ اس کانسیپٹ کو یوز کر کے ایک سٹرکچر کی بجائے دوسرا سٹرکچر امپلیمنٹ کرنا چاہیں. تو کتنے مختلف جابز کو گروپ کرنے کے بزنس سینیریو کے اندر ماڈلز ہیں وہ آپ دیکھ لیجئے, پھر دیکھیے کہ کون سا ماڈل آپ کی کمپنی میں استعمال ہو رہا ہے, کون سا آپ استعمال کرنا چاہیں گے. چوائس آپ کا ہے, لیکن اٹ شوڈ بی لاجیکل, اٹ شوڈ بی ریشنلائزڈ. اس کانسیپٹ کی کیا ریشنل ہے ڈپارٹمنٹلائزیشن کی؟ ہم ڈپارٹمنٹلائزیشن اس لیے کرنا چاہتے ہیں بیکاز دی آرگنائزیشنل گروتھ وین اٹ ایکسیڈز, ایکسیڈز کیسے؟ دیکھیے, ایک شخص نے, انویسٹر کہہ لیجئے, مالک کہہ لیجئے, مینیجر کہہ لیجئے, چیف ایگزیکٹو کہہ لیجئے, اس نے وہ کمپنی شروع کی. ہی ہیڈ اے ویژن, ہی کیم اپ ود اے مشن, ہی سیٹ سم اسٹریٹجک گولس, ہی کیم اپ ود اے اسٹریٹجک پلان, ہی اسٹارٹڈ دا ورک. دو لوگ ہو گئے, پانچ ہو گئے, پچاس ہو گئے, 5,000 ہو گئے, کمپنی بڑھ رہی ہے. تو ڈپارٹمنٹلائزیشن کی ریشنل یہ ہے کہ وین دی کمپنی گروز, then the investor or the owner of the company would not be able to look after and monitor all the activities. Uski capacity nahi hai ki wo in tamam cheezon ko dekh sake, supervise kar sake. Then he would need additional managers. Isliye ki jab aap jobs ko specialize karenge, chief executive to theek hai, wo jo owner hai ya director hai ya president hai, وہ ایک آدمی, ٹھیک ہے, آپ اس کو چیف ایگزیکٹو کے طور پر, ہی کین مانیٹر دا ایکٹیویٹیز, لیکن پروڈکشن ڈپارٹمنٹ ہے, ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہے, اکاؤنٹنگ ڈپارٹمنٹ ہے, مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ ہے, ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ ہے, ایم آئی ایس ڈپارٹمنٹ ہے, یو نیڈ مور پیپل بیکاز دی آرگنائزیشن از گروئنگ. اچھا, پھر ایک ہی ملک کے اندر فرض کیجئے ایک فیکٹری لاہور میں ہے, دوسری فیکٹری کراچی میں ہے, تیسری فیکٹری نوشہرا میں ہے, چوتھی فیکٹری کوئٹہ میں ہے, تو سی او تو ایک ہو سکتا ہے, مان لیتے ہیں آپ کی بات, بلکہ وہاں پر بھی پھر ہم یہ کرتے ہیں کہ وی لک انٹو دی کارپوریشن, چیئرمین آف دا گروپ, گروپ آف کمپنیز, ون کڈ بی دا چیئرمین بٹ یو نیڈ ایڈیشنل مینیجرز. سو ڈپارٹمنٹلائزیشن کا کانسیپٹ یہ ہے کہ ناؤ دی کمپنی از گروئنگ, گوئنگ انٹو ہنڈریڈز اینڈ تھاؤزینڈز, ایڈ مور مینیجرز, give the responsibility to professionals. آپ اکیلے سارے کام نہیں کر سکتے. اچھا, آپ نے سنا ہوگا سیٹ کلچر, یہ نام تو آپ سنتے ہیں نا. دیکھیے, وہ شخص جس نے شروع میں انویسٹمنٹ کی, یہ ہمارے یہاں کانسیپٹ ہے پاکستان میں کہ جس نے انویسٹمنٹ کی شروع میں, آج سے 50 سال پہلے, 70 سال پہلے, 100 سال پہلے, ٹھیک ہے, وہ سیٹ صاحب ہیں, انہوں نے پیسے لگائے, انویسٹمنٹ کی, لیکن ود دی پیسج آف ٹائم وہ جو سپورٹنگ گوڈس کی کمپنی سیالکوٹ میں جس نے فٹ بال بنانے شروع کیے, بہت ساری فیملی کمپنیز ہیں. ایک صاحب نے 70 سال پہلے وہ کمپنی شروع کی, اب وہاں پر بہت سارے لوگ, ہنڈریڈ آف پیپل آر ورکنگ, یو نیڈ ایڈیشنل مینیجرز. سو یو کم اپ ود ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹس, پٹ سم ریشنلائزیشن, hire some managers, professional managers, and let them supervise the tasks and the people in that given department. Char basic kisme iski hum discuss karna chahenge, isse zyada bhi hain, lekin char ko zara zehen mein rakhiyega. Iske alawa jo aaye, keep it in your file, keep it in your memory, because there might be some organization which might be using that kind of structure. لیکن یہ چار تو آپ کو جنرلی نظر آئیں گے. نمبر ون, یہ دیکھیے, یہاں پانچ میں نے شو کر دی آپ کو, یعنی جو پانچویں یہاں نظر آ رہی ہے, میٹرکس, اس کو بھی ذہن میں رکھیے, تھوڑی سی مشکل ہے, کمپلیکس ہے, لیکن یو ول سی اٹ ورکنگ ان دی آرگنائزیشنز.
آئیے تو پھر ون بائی ون ان کو دیکھتے ہیں. پہلا ڈپارٹمنٹلائزیشن کے کانسیپٹ میں جو اسٹرکچر آپ کو نظر آئے گا, موسٹ آف دی ٹائم وی کال اٹ فنکشنل ڈپارٹمنٹلائزیشن. دیکھیے یہ لائن ڈائگرام آپ کو بتا رہی ہے کہ ایک کمپنی کا پریزیڈنٹ ہے. کون سی کمپنی ہے یہ, کیا بناتی ہے, کس انڈسٹری میں ہے؟ یہ کمپیوٹر انڈسٹری میں. ابھی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ سافٹ ویئر ہے یا ہارڈ ویئر ہے, اٹس اے کمپیوٹر انڈسٹری, موسٹ لائکلی ہارڈ ویئر انڈسٹری. تو اس میں کون سے فنکشن آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ تین. انڈسٹری کون سی ہے, بزنس کون سی ہے, کمپیوٹرز. تین کون سے فنکشنز نظر آ رہے ہیں؟ نمبر ون مینوفیکچرنگ, جہاں پی سی کے کمپوننٹس مینوفیکچر ہو رہے ہیں. نا اب اس کی ہم ڈیٹیل میں نہیں جا رہے, آر دے مینوفیکچرنگ سی ڈی ڈرائیو, آر دے مینوفیکچرنگ وی جی اے کارڈ, آر دے مینوفیکچرنگ کی بورڈ, آر دے مینوفیکچرنگ کیسنگ. اٹ از مینوفیکچرنگ, ٹھیک ہے. مینوفیکچرنگ ایک فنکشن ہو گیا. دوسرا فنکشن اس کمپنی میں کیا ہے؟ فائنانس. تیسرا فنکشن مارکیٹنگ. اب آپ کہیں گے جی باقی فنکشن کہاں گئے؟ دیکھیے پروڈکشن کو یہ لوگ مینوفیکچرنگ کہہ رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ جو سروس ریلیٹڈ ایشوز ہوں وہ بھی انہوں نے مارکیٹنگ میں پلیس کر دیے ہوں. اب آپ کہیں گے جی ایچ آر فنکشن نظر نہیں آ رہا. دیکھیے یہ تو اس سی او پر, اس پریزیڈنٹ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. کمپنی اگر چھوٹی ہے تو ہو سکتا ہے کہ فائنانس ڈپارٹمنٹ کو انہوں نے ایک ایکسٹرا فنکشن بھی دیا ہوا ہو کہ جی آپ ایچ آر ریلیٹڈ ایشو کو بھی, ہائرنگ اور فائرنگ کو بھی آپ دیکھیے. لیکن فنکشنل ڈپارٹمنٹلائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ یو لک ایٹ دی فنکشنز آف بزنس, فنکشنز آف کیریئنگ آؤٹ جابز اینڈ ایکٹیویٹیز, پٹ دم ٹوگیدر ایز ون فنکشن. آئیے ایک اور لائن ڈائگرام دیکھتے ہیں, آرگنائزیشن اسٹرکچر دیکھتے ہیں. تھوڑا کمپلیکس ہے. یہ کون سی کمپنی ہے؟ ایڈورٹائزنگ ایجنسی. اب اس ایڈورٹائزنگ ایجنسی کے اندر انہوں نے خاصا ڈیٹیل کے اندر اپنے فنکشنز کو گروپ کر دیا. مثال کے طور پر انہوں نے کس طرح سے اپنی ایکٹیویٹیز کو گروپ کیا ہوا ہے, ڈپارٹمنٹس بنائے ہوئے ہیں. ایڈورٹائزنگ ایجنسی نمبر ون سیلز, کہ جو ایڈز بنے گی اس کو سیل کون کرے گا, کسٹمرز کے ساتھ کون انٹریکٹ کرے گا. نمبر ٹو اکاؤنٹنگ ڈپارٹمنٹ. نمبر تین آرٹ ڈپارٹمنٹ. اب دیکھیے یہ ایڈورٹائزنگ ایجنسی ہے, اس میں آرٹ ڈپارٹمنٹ نہایت اہم ہے. لیکن اگر کوئی موٹر سائیکل انڈسٹری ہو تو اس میں ضروری نہیں کہ آرٹ ڈپارٹمنٹ ہو. یو ٹرائی ٹو سی دا ڈفرنس. اسی طرح سے اگر سافٹ ویئر ریلیٹڈ انڈسٹری ہے, یو مائٹ لائک ٹو ہیو اے ڈیزائن ڈپارٹمنٹ, آرٹ اینڈ ڈیزائن. اچھا پھر دیکھیے کریٹو ڈپارٹمنٹ. تو یہ تو اس بزنس کی نیچر پر ڈیپینڈ کرے گا. اس لیے کہ ایڈورٹائزنگ ایجنسی کے اندر کریٹیوٹی از ویری امپورٹنٹ. اچھا ویسے تو کریٹیوٹی تمام ہی بزنس کے لیے ضروری ہے, لیکن ایڈورٹائزنگ ایجنسی کے اندر تو یہ نہایت اہم ہے. تو پھر یہ کچھ ایسے لوگوں کو ہائر کرنا چاہیں گے who are comparatively more creative than the others. کہ آپ کو کلائنٹ کسٹمر ایک آئیڈیا دیتا ہے کہ جی میں ایک نیا جوس لانچ کرنے والا ہوں, یا شکارپور میں ایک نئی اچار کی ورائٹی لے کر آیا ہوں, یا یہ ایک انرجی ڈرنک ہے, یا یہ اسکول چلڈرن کے لیے نئی کوکیز ہیں, بلکہ کوکیز کی بسکٹس. کچھ ملکوں میں کوکیز کہتے ہیں, ہمارے یہاں اس کو بسکٹ کہتے ہیں. اچھا بسکٹ میں بھی پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جی میرے اس بسکٹ کے اندر کیرامل ہوگی, چاکلیٹ ہوگی, ویفر ہوگا. بس تین چیزیں ہوں گی جناب. کون سے تین کمپوننٹ ہیں؟ ویفر, چاکلیٹ اور کیرامل. آپ مجھے ایڈ بنا کر دیجئے, میں اور ایڈ کروں اس میں, کہ مجھے ایسی ایڈ دیجئے جو میں ایف ایم اسٹیشن پر رن کر سکوں, یا مجھے ایسی ایف ایڈ دیجئے جو مجھے ٹی وی اسٹیشن پر رن کرنا ہے. سو کریٹو ڈپارٹمنٹ از ویری امپورٹنٹ فار ایڈورٹائزنگ ایجنسی, ایک فنکشن ہے. اچھا ضروری نہیں کہ اس میں کوئی 10-20-50 لوگ ہوں گے. میرے خیال ہے ایک وقت میں ایک بھی آدمی نہایت اہم ہو سکتا ہے. کریٹیویٹی ان دی ایڈورٹائزنگ ایجنسی
is one of the very important function. پھر دوسرا function دیکھ لیجیے آپ, information system, computers ہیں, ان کو لینڈ میں آپ کو انٹیگریٹ کرنا ہے, ڈسٹریبیوٹیڈ سسٹمز ہیں, انٹرنیٹ سروسز آپ کو پرووائڈ کرنی ہیں, مختلف قسم کے سسٹمز ہیں, اکاؤنٹنگ سسٹم, مارکیٹنگ سسٹم, ان کو انٹیگریٹ کرنا ہے, انفارمیشن سسٹم کا ڈپارٹمنٹ, ایچ آر کا ڈپارٹمنٹ, پرنٹ ایڈورٹائزنگ اور ریڈیو ایڈورٹائزنگ, ایڈورٹائزنگ ایجنسی ہے نا. اب آپ کہیں جی انہوں نے اس کو الگ الگ کیوں کر دیا؟ دیکھیے یہ تو کمپنی پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ دے وڈ لائک ٹو ہیو اے لاجیکل ارینجمنٹ. وہ یہ سمجھ, یہ کمپنی یہ سمجھتی ہے کہ وی اونلی لائک ٹو ورک ان ٹو کیٹیگریز, پرنٹ میگزینس, جرنلز, نیوز پیپرس. دوسرا کون سا ایریا ہے؟ ریڈیو. ہم ٹی وی کو ایڈریس نہیں کریں گے جی, یہ تو اس کمپنی کا مشن ہے. اس لیے کہ ٹی وی کے لیے بہرحال پھر آپ کو زیادہ ریسورسز چاہیے. ریڈیو ایڈورٹائزنگ کے لیے تو آپ کو دیکھیے صرف آڈیو کو ریکارڈ کرنا ہے نا, تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ریڈیو ایڈورٹائزنگ اور پرنٹ ایڈورٹائزنگ کے فنکشن کو انہوں نے الگ الگ کیوں کر دیا. یہ کمپنی کے مالک پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, ان کی ریشنلائزیشن ہے. لیکن جو میں کانسیپٹ آپ کو دینا چاہ رہا ہوں مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, لیڈیز اینڈ جینٹل مین, اس کانسیپٹ کو ذرا ذہن میں رکھیے کہ ایڈورٹائزنگ انڈسٹری کے اندر یہ ایڈورٹائزنگ ایجنسی اپنے فنکشنز کو, بزنس کے فنکشنز کو کس طرح سے گروپ کر رہی ہے. دیٹ از واٹ دی پرپز آف فنکشنل ڈپارٹمنٹلائزیشن. دس از اندر وے آف لوکنگ ایٹ اٹ. سی ای او ون, ون سی ای او, تھری ڈپارٹمنٹس, ایچ ون ہیڈڈ بائی اے مینیجر. کون سے تین ہیں؟ مینیجر مینوفیکچرنگ, مینیجر ڈسٹریبیوشن, مینیجر ایڈمنسٹریشن. ذرا ذہن میں لائیے یہ کس انڈسٹری کی میں ایگزامپل آپ کو دے رہا ہوں. ایک میں نے آپ کو جنرل دی تھی, پھر میں ایک سروس انڈسٹری میں سے ایڈورٹائزنگ کو لے آیا. بائی دا وے ایڈورٹائزنگ از اے ویری امپورٹنٹ کائنڈ آف بزنس اینڈ پیپل آر میکنگ ملینز آؤٹ آف اٹ. لائک یو یگ گیٹ ٹوگیدر, ہیو کریٹو مائنڈ. اچھا ایڈورٹائزنگ ایجنسی کے لیے سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں ریلیشن شپ کیپیٹل. ہاؤ ڈو یو نو پیپل؟ کین دے گیو یو ٹو ڈیولپ این ایڈ؟ یہ جو لائن ڈایاگرام یا آرگنائزیشن اسٹرکچر آپ کو نظر آ رہا ہے, بتائیے ذرا کس بزنس کے بارے میں ہو سکتا ہے؟ میک اے گڈ گیس. ایک اس میں خاص طور پر ڈپارٹمنٹ آ رہا ہے ڈسٹریبیوشن, مینوفیکچرنگ, ڈسٹریبیوشن اور ایڈمنسٹریشن. بس اس ایڈمنسٹریشن میں پھر اکاؤنٹنگ بھی آ گئی, ایچ آر بھی آ گئی, انفارمیشن سسٹم بھی آ گیا, وہ سارے کے سارے ایڈمنسٹریشن میں آ گئے, لاجسٹک بھی آ گئی, سب اسی میں آ گئے. جی کچھ ذہن میں آیا کون سی انڈسٹری, کون سی بزنس ہو سکتی ہے یہ؟ نہیں سمجھ میں آ رہا؟ کیپ ان مائنڈ دا فارماسیوٹیکل سیکٹر. دوائیاں کہیں بنتی ہیں, اس کا ڈسٹریبیوشن کا ایک چینل ہے. کوئی ہول سیلر ہیں, ڈسٹریبیوٹر ہیں, ریٹیلر ہیں, پوری ایک چین ہے. فارماسیوٹیکل کنزیومر گڈز میں بھی بعض اوقات اسی طرح سے ہوتا ہے. یہ ٹوتھ پیسٹ, شیمپو, سوپس. ذرا دیکھیے کہ مینوفیکچرنگ کہیں ہو رہی ہے, اور بعض اوقات فارماسیوٹیکل میں تو یہ ہوتا ہے کہ آپ مینوفیکچرنگ کسی اور سے کروا لیتے ہیں. تو آپ نے ایک مینیجر مینوفیکچرنگ رکھا ہوا ہے, ہی وڈ لک کہ کون سی ٹیبلٹ, کون سا کیپسول, کون سا سیرپ بننا ہے, کس کمپنی کو وہ آؤٹ سورس کریں گے, وہاں سے وہ بنوا لیں گے. The more focus is on distribution. اب store to store, wholesaler to wholesaler, distributor to distributor, city to city, town to town, they would have their vans, taking the medicine, going out, distributing. تو میرا خیال ہے کہ اس business کے اندر administration is more important, but it's again a functional departmentalization, looking at the business, how they would like to carry out their business. اچھا یہی میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دیتا چلوں, بینکنگ. اب ڈسٹریبیوشن بینکنگ میں, کیا ڈسٹریبیوشن کا کوئی کام ہے بینکنگ میں؟ بتائیے ذرا. بالکل ہے.
آپ نے دیکھا ہوگا سڑکوں پہ بعض اوقات ان کی اب تو ایجنسیز آ گئیں کہ جو کیش کو لے کر ایک بینک سے دوسرے بینک میں جاتی ہیں. تو دے آر ڈسٹریبیوٹنگ کیش, ویری امپورٹنٹ ریسورس, ویری امپورٹنٹ. تو ڈپینڈ کرتا ہے کون سی آرگنائزیشن ہے, کس قسم کی بزنس ہے, کیسا سٹرکچر آپ امپلیمنٹ کرنا چاہیں گے, لیکن اس سٹرکچر کا پرپز ہی ہونا چاہیے گول اٹینمنٹ with efficiency and with effectiveness. اس کی ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ نمبر ون, ڈپارٹمنٹس کین بی اسٹافڈ بائی ایکسپرٹس ہو آر ایکسپرٹ ان دیٹ پرٹیکولر فنکشن. نمبر ٹو, سپرویژن از ایزی. نمبر تھری, کوآرڈینیشن ود ان دی ڈپارٹمنٹ, دے نو دی لینگویج, دے نو دی فنکشنز, دے نو دی ایکٹیویٹیز آف ایچ ون آف دیم. ایک نہیں بھی آیا تو دوسرا اس کی جگہ پہ کر لے گا. ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ ڈیسیژن میکنگ بیکم سلو اینڈ بیوروکریٹک. کیسے؟ دیکھیے آپ نے پانچ فنکشنز ہیں, بزنس تو ایک ہے نا, آرگنائزیشن تو ایک ہے. تو ایچ آر ڈپارٹمنٹ کو, اکاؤنٹنگ کو, مینوفیکچرنگ کو, مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں. اور ڈیسیژن اگر آپ کو اس آرگنائزیشن کے لیے کسٹمر کے پرسپیکٹو میں کرنا ہے, اٹ مے بی سلو. نمبر ٹو, یو مے لوز دی سائٹ آف آرگنائزیشنل گول اینڈ ایشوز. کیونکہ فنکشن پہ فوکس ہے نا, مینیجر جو ہے وہ اکاؤنٹنگ فنکشن پہ فوکس کر رہا ہے, مینیجر مینوفیکچرنگ پہ فوکس کر رہا ہے, مینیجر ڈسٹریبیوشن پہ فوکس کر رہا ہے. جو آرگنائزیشن کے گولز ہیں بعض اوقات آؤٹ آف سائٹ بھی ہو سکتے ہیں. نمبر تین, اکاؤنٹیبلٹی اینڈ پرفارمنس آر ڈیفیکلٹ ٹو مانیٹر. اس لیے کہ آپ نے تمام لوگوں کو ڈپارٹمنٹس کے اندر, فنکشنس کے اندر انسرکل کر دیا. So then, maybe you need a performance management system at the top of the line to help the chief executive, maybe through the HR department. لیکن بہرحال اس میں تھوڑی ڈیفیکلٹی تو پھر آئے گی. تو ہر اسٹرکچر کے کچھ بینیفٹس ہیں, کچھ ڈس ایڈوانٹیجز ہیں, آپ کے سامنے رہنے چاہیے. اور بینیفٹس, ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کو سامنے رکھتے ہوئے دین یو کم اپ ود a good structure. If it works, fine, keep it on. اگر نہیں کام ہو رہا, complexities بڑھ رہی ہیں, confusion بڑھ رہا ہے, change it. آئیے اب ایک دوسرا structure دیکھتے ہیں. Function کے بعد اب ہم بات کر رہے ہیں product departmentalization. یہ company جو ہے, this particular company, they are making three different types of products. Computers, نمبر ٹو پرنٹرز, نمبر تھری سافٹ ویئر. یعنی دو ہارڈ ویئر ہیں, کمپیوٹر اینڈ پرنٹر, ایک سافٹ ویئر. اور پھر اس کے بعد تین ڈپارٹمنٹس کو نیچرلی ہر پروڈکٹ کے لیے مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ, فائنانس ڈپارٹمنٹ, مینوفیکچرنگ ڈپارٹمنٹ, تینوں کو چاہیے ہوگا نا. جو کمپیوٹرز کا مینوفیکچرنگ ڈپارٹمنٹ ہے, کیا وہی ڈپارٹمنٹ سافٹ ویئر کے لیے بھی ہوگا؟ ہارڈ ویئر کی مینوفیکچرنگ اور سافٹ ویئر کی مینوفیکچرنگ ایک جیسی ہے؟ ڈیفینیٹلی نہیں. سافٹ ویئر پروڈکشن از کمپلیٹلی ڈیفرنٹ. بلکہ آپ میں سے جو سافٹ ویئر انجینئر ہیں وہ کہیں گے جی سافٹ ویئر پروڈکشن کہاں سے آ گئی؟ جی پروڈکشن تو وہاں بھی ہو رہی ہے, بٹ اٹ از مور لائک این انٹلیکچوئل کائنڈ آف ورک. رائٹنگ دا کوڈ, دا کائنڈ آف لینگویج یو آر یوزنگ, analyzing the specification document, requirement specification, RS document, coming up with a good design, developing it. اچھا بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب وہ ساری آپ نے سافٹ ویئر کو ایک سی ڈی کے اوپر لاک کر دیا, بلاک کر دیا, کاپی کر دیا, اب اس کی بھی تو فردر کاپیز ہونی ہے نا. اس کو وہ بعض اوقات مینوفیکچرنگ ڈپارٹمنٹ کہتے ہیں. لیکن اینی ہاؤ, لیکن ان تینوں پروڈکٹس کے لیے الگ الگ آپ کو مینوفیکچرنگ, مارکیٹنگ اور فائنانس ڈپارٹمنٹ چاہیے. کچھ ڈپلیکیشن اور ریڈنڈنسی آئے گی, لیکن آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں, ہم اگر پروڈکٹ پر فوکس کریں تو ہماری کمپنی کے گول بہتر ہوں گے. سو یو کین فوکس آن دی پروڈکٹ, لیٹ دی کمپیوٹرز پیپل ورک سیپریٹ, ان کے مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کا پرنٹرز کے
مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. سافٹ ویئر ڈپارٹمنٹ از دا تھرڈ پروڈکٹ اینڈ دس کمپنی از لوکنگ ان ٹو دی پروڈکٹ ڈپارٹمنٹلائزیشن. یہ کمپنی اے بی سی ہے, اس کے 8 پروڈکٹس ہیں. ذرا دیکھیے ویرائٹی آف پروڈکٹ. کچھ پروڈکٹ ایسے ہوں گے جو شاید پاکستان میں آپ کو نظر نہ آئیں, لیکن لوکنگ ایٹ دی پروڈکٹ ہاؤ وڈ یو لائک ٹو ڈپارٹمنٹلائز دیم. نمبر 1 پروڈکٹ ایئر کرافٹ انجن. لیکن پاکستان میں بھی دیکھیے ایئر کرافٹ انجن بنتے ہیں, سوچیے ذرا کہاں بنتے ہیں. بٹ دس از اے کمپنی وچ از میکنگ ایئر کرافٹ انجن, 1 پروڈکٹ. نمبر 2 کنزیومر فائنانس. اب آپ کہیں جی کنزیومر فائنانس کا ایئر کرافٹ انجن سے کیا تعلق ہو گیا؟ بالکل ہوتا ہے. ایک گروپ آف کمپنیز ہیں, ایک بڑی کارپوریشن ہے, مے اٹ بی نیشنل آرگنائزیشن, نیشنل کمپنی, پاکستانی کمپنی, گروپ آف کمپنیز, 7-8 مختلف بزنس کے اندر وہ لوگ انوالو ہیں. کنزیومر فائنانس, میڈیکل سسٹمز, میڈیکل اکوپمنٹس جو ہاسپٹل میں یوز ہوتے ہیں آپریشن کے لیے, بلڈ پریشر مانیٹر کرنے کے لیے, اور بہت ساری اکوپمنٹس ہیں جو ہاسپٹل میں یوز ہوتے ہیں. چوتھا پروڈکٹ انشورنس, انشورنس کمپنی. دیکھیے ڈائیورسٹی دیکھیے پروڈکٹس کی. نمبر 5 کنزیومر پروڈکٹس, سوپس, شیمپوز, ٹرانسپورٹیشن سسٹمز, بسز, ٹرکس, اسپیشلٹی مٹیریلس. یہ کیا ہوئے جی اسپیشلٹی مٹیریلس؟ دیر کوڈ بی اینی ٹائپ, بٹ دیز آر سم اسپیشل مٹیریل, مے بی میڈ اپ آف اسپیشل انگریڈینٹ. ایسے ہوتے ہیں, کمپنیز پرووائڈ کرتی ہیں, دوسرے لوگ نہیں کرتے ہیں, یہ ان کی یونیک اسٹرینتھ ہے. اور ایک اور پروڈکٹ ہے XYZ TV, ان کا ٹی وی بھی ہے, ٹی وی لانچ کر رہے ہیں. تو ذرا ڈائیورسٹی آف پروڈکٹ دیکھیے. لیکن یہ کمپنی اے بی سی, انہوں نے اپنے تمام کمپنی کی سروسز کو, بزنس کو 8 مختلف پروڈکٹس پر فوکس کیا ہوا ہے. اس کا مطلب کیا ہوگا؟ XYZ TV جو ہے اس کا ایک مینیجنگ ڈائریکٹر ہوگا, وہ تمام ایشوز کو دیکھ رہا ہوگا. جو ایئر کرافٹ انجن کی فیکٹری ہے اس کا ایک فیکٹری مینیجر ہوگا, اسی طرح سے ٹرانسپورٹیشن سسٹم کا جو یونٹ ہے اس کا ایک ہیڈ ہوگا. تو کم از کم 8 ہیڈ چیف ایگزیکٹو کو رپورٹ کر رہے ہوں گے, یا چیئرمین آف دی آرگنائزیشن کو, چیئرمین آف دی کارپوریشن کو رپورٹ کر رہے ہوں گے. اس پرسپیکٹو میں پروڈکٹ ڈپارٹمنٹلائزیشن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنے پروڈکٹس ہیں. اس کی ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیج کو ذرا کوئکلی دیکھ لیتے ہیں کہ پروڈکٹ ڈپارٹمنٹلائزیشن کے اندر مینیجرز وڈ اسپیشلائز, دے وڈ ہیو اے براڈر ایکسپیرینس, اٹس ایزی ٹو ایکسس دیئر ورک یونٹ پرفارمنس. ایک فیکٹری ہے, اس کے اندر جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کی ورک یونٹ کو, ورک پرفارمنس کو دیکھنا کمپیریٹیولی آسان ہوگا. ڈیسیژن میکنگ ول بی فاسٹر. ڈس ایڈوانٹیجز بھی کچھ ہو سکتی ہیں, مثال کے طور پر کچھ ڈپلیکیشن آف ایکٹیویٹیز, یعنی تمام پروڈکٹس کے لیے آپ نے مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ بنایا ہوا ہے, الگ الگ ڈپلیکیشن ہو رہی ہے. اٹ مے بی ڈیفیکلٹ ٹو کوآرڈینیٹ اکراس دی ڈپارٹمنٹس. ایک یہاں مارکیٹنگ ہے, اگر فرض کیجئے ایک مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ 3 مختلف انڈسٹریز کو, 3 مختلف بزنس کو اگر دیکھ رہا ہے ایک ہی کمپنی کی, سو دیر مائٹ بی سم کوآرڈینیشن پرابلمز ود ان دیٹ پرٹیکولر ایشو. یہ تیسری قسم کی ڈپارٹمنٹلائزیشن ہو گئی, کسٹمر ڈپارٹمنٹلائزیشن. نمبر 1 فنکشنل, نمبر 2 پروڈکٹ, نمبر 3 کسٹمر. اب آپ کے مختلف قسم کے کسٹمرز ہیں. یہاں میں نے جو آپ کو ایگزامپل دی ہے ذرا غور سے دیکھیے گا, اے بی سی کارپوریشن, اس کے کسٹمرز ہیں جو کریڈٹ کارڈ یوز کر رہے ہیں, پھر کریڈٹ کارڈ کی بھی کچھ ویرائٹی دی ہوئی ہے, وہ ایک گروپ ہے, گروپ آف کسٹمرز. ایک دوسرے گروپ آف کسٹمرز ہیں جو ٹریول ریلیٹڈ ایشوز ہیں, ایئر لائن ٹکٹس, ریلوے ٹکٹس, لیموزینز اینڈ تھنگز لائک دس, اس کی بھی ویرائٹی دی ہوئی ہے آپ کو. ایک تیسرے قسم کے کسٹمرز ہیں جو فائنانشیل سروسز چاہتے ہیں آپ سے, آپ ان کو سروسز دے رہے ہیں, کچھ ایڈوائس لے رہے ہیں, بینکنگ ہے, بروکریج ہے, اسٹاک ایکسچینج ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز ہیں. چوتھے قسم کے کسٹمرز کون ہیں جو آپ سے بزنس سروسز لے رہے ہیں؟ اسمال بزنسز, کچھ فائنینشیل سروسز, کچھ ایکسپینس مینجمنٹ سولوشن کا آپ کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے کہ آپ نے ایکسپینس کو کیسے مینج کرنا ہے. تو 4 قسم کے کسٹمرز ہیں کہ جو اس پرسپیکٹو کے اندر آپ ان کو سروسز دے رہے ہیں. کسٹمر ڈپارٹمنٹلائزیشن کی بھی اپنی کچھ ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز ہیں. مثال کے طور پر
اس کی ایڈوانٹیجز کیا ہیں کہ یو فوکس آن دی کسٹمر نیڈس، یو فوکس آن دیم. پروڈکٹ اینڈ سروسز ول بی ٹیلرڈ اکارڈنگ ٹو دی کسٹمر نیڈس. اس کی ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ ڈپلیکیشن آف ریسورسز، ڈیفیکلٹ ٹو کوآرڈینیٹ اکراس ڈپارٹمنٹس، ویرائٹی ہے نا، ڈائیورسٹی ہے. اور پھر ایفرٹس ٹو پلیز دی کسٹمر مے ہرٹ دا کمپنی. یعنی ٹریول ریلیٹڈ کسٹمرز جو ہیں ان کو زیادہ بینیفٹس جا رہے ہیں ایز کمپیئر ٹو بزنس ریلیٹڈ کسٹمرز یا ایز کمپیئر ٹو کارز ریلیٹڈ کسٹمر. لیکن بہرحال کسٹمر ڈپارٹمنٹلائزیشن کی بھی اپنے ایشوز ہیں. تو آج ہم نے اس سیشن میں تین قسم کی کیٹیگریز کو فوکس کیا. نمبر ون فنکشنل ڈپارٹمنٹلائزیشن، نمبر ٹو پروڈکٹ ڈپارٹمنٹلائزیشن. ڈپارٹمنٹلائزیشن کا لفظ ذرا مشکل سے ذہن میں آتا ہے اور زبان پہ آتا ہے، اس کو یاد رکھیے، اس لیے کہ آرگنائزیشن اسٹرکچر کے اندر یہ امپورٹنٹ ہے. اور تیسرا کسٹمر. مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، آرگنائزیشن کا اسٹرکچر کمپنی کی ایکٹیویٹیز کو دیکھتے ہوئے آپ کو کوئی نہ کوئی تو ڈیزائن کرنا ہے. آج ہم نے جو چیزیں لرن کی کہ آپ چوائس کیجئے کہ آپ بزنس فنکشنز پہ فوکس کریں گے اور ایک اسٹرکچر بنائیں گے، یا کمپنی کے پروڈکٹس پر فوکس کریں گے اور اس کے مطابق اسٹرکچر لے کر آئیں گے، یا تیسرا چوائس ہم نے دیکھا کہ آپ کمپنی کے کسٹمرز پر فوکس کریں گے. تو دیکھیے، کمپنی کے کسٹمرز، کمپنی کے پروڈکٹس، کمپنی کی ایکٹیویٹیز، جابس، چوائس آپ کا ہے. یہ نہیں میں کہہ سکتا کہ یہ غلط ہے اور وہ صحیح ہے، نہیں، اٹس یور چوائس، بٹ اٹ مسٹ بی لاجیکل اینڈ ریشنل. کم اپ ود اے اسٹرکچر، کم اپ ود اے لائن ڈائگرام ویئر یو شوڈ بی ایبل ٹو ڈیلیور دی جابس ان دا بیسٹ وے پاسبل، سو یو اٹین دی گولز. Productivity should go up, profitability must be there, sustainability should be there, manager should be happy, customers should be happy, employees should be happy, government agencies should be happy. Aap tax bhi to dete hai na, everybody is happy, it's a win-win company and you are working there and you are also a winner. So we'll continue the organizing function in the next session, inshallah. Until then, khuda hafiz.